आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का बड़ा अपसेट हो गया। सरदार अतीक शिकस्त खा गए। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस पहली बार असम्बली से आउट हो गई। पीपल्स पार्टी की 2 नशिस्तें भी मशकूक। वजह क्या है? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक व शेयर करने के साथ साथ अपनी कीमती आरा का भी इजहार किया करें। आज़ाद कश्मीर में तीसरे मरहले में होने वाले इंतखाबात में बाग के 3 और हवेली के 1 हल्के के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज सामने आ गए हैं। गैर सरकारी नताइज के बाद 4 हल्कों में से 2 सीटें पीपल्स पार्टी, 1 नून लीग और 1 नई जमात अवामी दस्तो बाजू पार्टी ने जीती है। आए पहले इनके नताइज देख लेते हैं, फिर इनका तफसीली तजिया भी करेंगे। LA-14 गरबी बाग में अवामी दस्तो बाजू पार्टी के सरदार साजिद इकबाल अब्बासी ने 40,702 वोट लेकर कामयाबी हासिल की है। उनके मद्दे मुकाबल मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरबराह सरदार अतीक अहमद खान ने 19,542 वोट हासिल किए हैं। यूं सरदार साजिद अब्बासी 21,160 की लीड लेकर कामयाब हुए। इस इलेक्शन में साजिद अब्बासी वो उम्मीदवार हैं कि जिन्होंने सबसे ज्यादा न सिर्फ वोट हासिल किए बल्कि सबसे ज्यादा लीड से कामयाब हुए। इस हल्के का तफसीली तजिया मैं आगे जाके करता हूँ। LA-15 वस्ती बाग में पीपल्स पार्टी के सरदार जियाउल कमर 16,637 वोट लेकर कामयाब ठहरे। मुस्लिम लीग नून के मुश्ताक मिनास ने 15,015 वोट लिए और जमात इस्लामी के ब्रिगेडियर रिटायर मोहम्मद खान ने 12,259 वोट हासिल किए। यहाँ 10 से 12 पोलिंग स्टेशन पर वोटिंग नहीं हुई, इसकी तफसील भी आगे जाकर आपको बताता हूँ। LA-16 शर्की बाग से मुस्लिम लीग नून के सरदार मीर अकबर 18,950 वोट लेकर कामयाब हुए। उनके मद्दे मुकाबल सरदार कमरुज़्ज़मान को 15,750 वोट मिले। यहाँ भी 10 पोलिंग स्टेशन पर वोटिंग नहीं हो सकी। अगर इन 10 पोलिंग स्टेशन पर वोटिंग होती है तो मीर अकबर को उससे कोई खतरा नहीं है, क्योंकि सरदार कमरुज़्ज़मान तमाम 10 पोलिंग स्टेशन पर 300 वोटों की लीड से कामयाबी हासिल करें और मीर अकबर को एक भी वोट ना पड़े तो तब सरदार कमरुज़्ज़मान जीत सकते हैं, वरना नहीं। और जाहिर है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। तो यूं कहा जा सकता है कि शर्की बाग की ये सीट नून लीग की पक्की हुई। इस पर दोबारा वोटिंग हो, दोबारा रिकाउंटिंग हो, जो भी ओवरऑल ये सीट नून लीग की है। LA-17 हवेली से पीपल्स पार्टी के फैसल मुमताज राठौर 31,839 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि उनके मद्दे मुकाबले मुस्लिम लीग नून के चौधरी मोहसन अजीज 28,975 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। आज़ाद उम्मीदवार ख्वाजा तारक सईद 8,295 वोट हासिल करके तीसरे नंबर पर रहे। इस हल्के के नताइज पर भी शदीद एहतजाज और एतराज़ किया जा रहा है, इस पर भी आगे जाके हम बात करते हैं। तीसरे मरहले के 4 हल्कों के नताइज आने के बाद मुस्लिम लीग नून की मजमूई नशिस्तों की तादाद 25 हो गई है। पीपल्स पार्टी की 12 नशिस्तें हो गई हैं और अवामी दस्तो बाजू जमात जो एक नई जमात है उसकी 1 नशिस्त हो गई है। वाज़ेह है कि 3 मरहलों में अब तक 38 नशिस्तों पर इंतखाब हो चुका है। सुदनौती और पूंछ के 7 हल्कों में इलेक्शन होना अभी बाकी है। ये तो आपको इलेक्शन नताइज बताएं। आए अब कुछ तजिया भी कर लेते हैं इन चारों नशिस्तों पर। आज़ाद कश्मीर की हालिया इंतखाबी तारीख में सबसे बड़ा अपसेट गरबी बाग LA-14 में हुआ है, जहां सरदार अतीक अहमद को एक नो आमोज सियासी कारकुन सरदार साजिद अब्बासी ने शिकस्त से दो चार कर दिया, बल्कि शिकस्त से ही दो चार नहीं किया, चारों शान चित कर दिया। सरदार अतीक की ये पहली इंतखाबी शिकस्त है। सरदार अतीक 2001 से यहाँ से मुसलसल कामयाब होते आ रहे थे। लगातार वो 5 इलेक्शन जीत चुके थे। इससे पहले इस हल्के से उनके वालिद सरदार अब्दुल कयूम खान और उनके चाचा सरदार गफ्फार खान कामयाब होते रहे और ये सीट 1947 से 2026 तक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का गढ़ रही है। सरदार अतीक का साजिद इकबाल अब्बासी के हाथों शिकस्त बहुत बड़ा अपसेट है, क्योंकि साजिद अब्बासी का कोई बड़ा सियासी बैकग्राउंड नहीं है। वो एक बिजनेसमैन है और दुबई में होते हैं। 2-3 साल का उन्होंने इलाके में फलाई काम शुरू किए थे और पूरे हल्के में उन्होंने बिला तखसीस ये फलाई काम सर अंजाम दिए। उन्हें अपनी जमात अवामी दस्तो बाजू के नाम से बनाई, जिसके इंतखाबी निशान हाथ था। और चंद दिन कबल एक इंटरव्यू में सरदार अतीक ने एतराज़ करते हुए कहा था कि मेरा मुखालिफ को कांग्रेस का इंतखाबी निशान दिया गया है। आज़ाद कश्मीर की तारीख में पहली मरतबा रियासती जमात मुस्लिम कॉन्फ्रेंस असम्बली से आउट हुई है। इसको अलमिया कहें या सरदार अतीक की नाअहली कहें या आवाम की तरफ से तब्दीली, बहरहाल ये एक तारीखी शिकस्त है और अपसेट है। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरबराह और साबिक वज़ीर-ए-आज़म सरदार अतीक अहमद खान को अपनी ही आबाई और मजबूत तरीन सियासी गढ़ में 21,000 वोटों के भारी फर्क से शिकस्त आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी तारीख के अहम तरीन सियासी वाक़यात में ये शुमार किया जा रहा है। साजिद अब्बासी, जिसकी अमली सियासत उम्र 5 बरस से भी कम है, एक ऐसे सियासी बुर्ज को गिरा दिया जो कई दहाइयों से नाकाबिले शिकस्त समझा जाता था। दिलकोट और बिलखुसूस मगरबी बाग का ये हल्का गुज़िश्ता 5 दहाइयों से बल्कि 80 सालों से मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का नाकाबिले तस्कीर किला तस्वुर किया जाता था। इस अरसे में मुख्तलिफ सियासी जमातों ने इस मजबूत सियासी हिसार को तोड़ने की कोशिश की, मगर कामयाबी किसी के हिस्से में ना आई। 1995-96 में भी यहाँ से राजा आज़ाद कामयाब हो गए थे, मगर रात गए सरदार कयूम खान को कामयाब करार देकर उनसे भी ये नशिस्त छीन ली गई थी। उसके बाद से ये पहला मौका है कि ये हल्का मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की गिरफ्त से निकल गया।
اگر آزاد کشمیر کی پارلیمانی تاریخ پر نظر ڈالی جائے تو 1970 میں پہلی مرتبہ بالغ رائے دہی کی بنیاد پر عام انتخابات منعقد ہوئے تھے اور قانون ساز اسمبلی وجود میں آئی تھی۔ بعد ازاں 1974 کے عبوری آئینی ایکٹ نے موجودہ ریاستی ڈھانچے کی بنیاد رکھی۔ اس اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو 2026 میں آزاد کشمیر کی پارلیمانی اور انتخابی روایت کو 56 برس مکمل ہو گئے۔ ان 56 برسوں کے دوران مسلم کانفرنس کو ریاست کی سب سے بڑی اور قدیم سیاسی جماعت بلکہ سواد اعظم قرار دیا جاتا رہا، لیکن 10 اگست 2026 کے انتخابات نے ایک غیر معمولی منظر پیش کیا۔ پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ مسلم کانفرنس نہ صرف اپنے روایتی قلعے درکور سے محروم ہوئی بلکہ قانون ساز اسمبلی میں بھی اس کی نمائندگی ختم ہو گئی۔ یوں آزاد کشمیر کی پارلیمانی تاریخ میں ایک ایسا سیاسی سورج غروب ہوا جس نے کئی دہائیوں تک ریاستی سیاست پر اپنی چھاپ قائم رکھی تھی۔ سیاسی مبصرین کے مطابق درکوٹ کا انتخابی فیصلہ صرف ایک حلقے کی تبدیلی نہیں بلکہ آزاد کشمیر کے ووٹرز کے بدلتے ہوئے سیاسی رجحانات کا اظہار ہے۔ یہ نتیجہ اس حقیقت کی نشاندہی کرتا ہے کہ اب روایتی سیاسی وراثت اور ماضی کی مقبولیت انتخابی کامیابی کی ضمانت نہیں رہی، بلکہ عوام کارکردگی، مقامی قیادت اور نئی سیاسی بیانیے کی بنیاد پر فیصلے کرنے لگے ہیں۔ 2026 کے انتخابات نے ثابت کر دیا کہ آزاد کشمیر کی سیاست ایک نئے دور میں داخل ہو چکی ہے، جہاں ووٹرز کی ترجیحات اور سیاسی وفاداریاں تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سردار عتیق کا تکبر اور حلقے کے عوام کے مسائل حل نہ کرنا، حلقے میں توجہ نہ دینا، یہ بھی ان کی شکست کا ایک بڑا سبب بنا ہے۔ تو یوں جو میراث سردار عتیق کو سردار عبدالقیوم خان سے ملی تھی وہ میراث انہوں نے کھو دی ہے۔ سردار عتیق کی شکست اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن میں مداخلت نہیں کی۔ لوگوں نے آزادانہ طریقے سے حق رائے دہی استعمال کیا، خاص کر کے ایکشن کمیٹی کی طرف سے جو ڈھونگ الیکشن کا الزام لگایا جا رہا تھا۔ یہ نتائج ان کے منہ پر بھی تماچا ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے فیورٹ گھوڑے ہار گئے ہیں۔ میں نے سوشل میڈیا پر دیکھا کہ سردار عتیق کی شکست پر ایکشن کمیٹی کے لوگ خوشیاں منا رہے ہیں۔ چلو اب وہ بھی کہیں گے کہ یہ الیکشن ڈھونگ نہیں بلکہ عوام نے اپنے ووٹوں کے ذریعے اپنے نمائندے منتخب کیے ہیں۔ تو یوں اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس حلقے میں 2 امیدواروں نے 60,000 سے زائد ووٹ حاصل کر لیے ہیں اور 1 لاکھ سے کچھ اس کے کل ووٹر ہیں۔ تو یہاں کا جو ٹرن آؤٹ نظر آ رہا ہے وہ 60 سے اوپر جا رہا ہے، یعنی 60% سے اوپر نظر آ رہا ہے۔ تو یہاں کے لوگوں نے بڑی تعداد میں بھی ووٹ دیا اور جو ایکشن کمیٹی کا بیانیہ تھا کہ لوگ ووٹ نہیں ڈالیں گے وہ بھی مسترد کر دیا۔ اب آتے ہیں دیگر حلقوں کی طرف۔ جہاں تک LA-15 اور LA-17 میں پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی کامیابیوں کا معاملہ ہے تو ان کامیابیوں کو مشکوک اور دھاندلی زدہ قرار دیا جا رہا ہے، اور حالات بھی یہی بتا رہے ہیں کہ یہاں مسلم لیگ نون کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے یا پھر پیپلز پارٹی کے گلے میں پھندا ڈال دیا گیا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی پہلے 2 مرحلے کے انتخابات میں دھاندلی کا شور ڈال رہی تھی۔ اب بھی اگر وہ شور ڈالتی ہے تو پھر سب سے پہلے یہ 2 حلقے کھولے جائیں گے اور ان کے گھر سے دھاندلی اور جال سازی نکل آئے گی، اس لیے دھاندلی کا مقور اور ٹھپ دیا گیا ہے۔ LA-15 وسطی باغ کے نتائج پر مسلم لیگ نون کے مشتاق مناس سے اعتراض کیا ہے کہ ہم نے تقریباً 600 کے قریب جعلی بیلٹ پیپر پکڑے ہیں جو کہ بکسوں سے نکلے ہیں۔ ریٹرننگ افسران اور پولنگ افسران نے تسلیم کیا ہے کہ جس کے خلاف ہم نے درخواستیں بھی دی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حلقے کے 10 پولنگ اسٹیشن ہیں جن پر 3900 ووٹ ہے اور ان پر پولنگ ہی نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ 6 ایسے پولنگ اسٹیشن ہیں جن پر 5% پولنگ ہوئی ہے۔ اس ری پولنگ کے لیے بھی درخواست جمع کروا دی ہے۔ اگر ان سب حلقوں میں جو بچے ہوئے ہیں یا جن پہ 5% ہوئی ہے ری پولنگ ہوتی ہے تو ان کا دعویٰ ہے کہ وہ جیت جائیں گے، یعنی نون لیگ کا دعویٰ ہے کہ وہ جیت جائیں گے، کیونکہ سردار ضیاء القمر کو صرف 1600 ووٹوں کی برتری حاصل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مشتاق مناس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم نے ری کاؤنٹنگ کی درخواست بھی دے رکھی ہے۔ ہمارے مد مقابل نے 5000 کے قریب جعلی بیلٹ پیپر استعمال کیے ہیں، ان کو ری کاؤنٹنگ میں باہر نکالا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آرؤز نے نتائج روک دیے ہیں۔ ہم چیف الیکشن کمشنر اور وفاقی حکومت سے بھی ری پولنگ اور ری کاؤنٹنگ کا مطالبہ کرتے ہیں۔ تو یہ اگر اس طرح ری پولنگ یا ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ یہ نتائج تبدیل ہو جائیں۔ LA-17 حویلی کی نشست کا بھی کچھ اسی طرح کا حال ہے۔ اگرچہ یہاں پیپلز پارٹی جیت گئی ہے مگر وہاں بھی مسلم لیگ نون نے نتائج بدلنے اور دھاندلی کے الزامات عائد کیے ہیں۔ اس وقت بھی حویلی فارورڈ کوٹا میں حالات کشیدہ ہیں۔ محسن عزیز کی حامیوں نے ریٹرننگ افیسر کے دفتر کا گھیراؤ کیا ہوا ہے اور مختلف شاہراہیں بھی بند کر رکھی ہیں۔ چودھری محسن عزیز نے اس حوالے سے کہا ہے کہ فارم 24 میں ٹمپرنگ کر کے ہماری جیت پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے۔ فارم 27 والا وزیراعظم اپنی شکست کو فتح میں بدل رہا ہے، مگر ہمارے پاس تمام پولنگ اسٹیشنز کے پریزائڈنگ افیسرز کے رزلٹ موجود ہیں جس میں ہم 8600 کی واضح بڑھتری سے جیت رہے ہیں۔ ہمارے پاس موجود رزلٹ اور آرو کے پاس موجود رزلٹ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ہم نے آرو کو دوبارہ گنتی کی بھی درخواست دی ہے مگر اسے مسترد کر دیا گیا ہے۔ آرو کی جانبداری نے حویلی کا پرامن ماحول تباہ کر دیا۔ مینڈیٹ پر ڈاکہ مارنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ وزیراعظم فیصل راٹھور سارا دن اپنے پولنگ اسٹیشنوں پر ٹھپے مارتا رہا۔ مسلح افراد پولنگ اسٹیشن پر اسلحہ لے کر ووٹرز کو ہراساں کرتے رہے۔ اس کے باوجود شکست دے کر فارم 24 میں بھی ٹمپرنگ کر کے رزلٹ تبدیل کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر چور کی داڑھی میں تنکا نہیں تو دوبارہ گنتی پر کیا اعتراض، ویسے بھی دوبارہ گنتی میرا بنیادی حق ہے۔ محسن عزیز نے کہا کہ ہم بلاول بھٹو زرداری کو بھی پیشکش کرتے ہیں کہ وہ LA-17 حویلی کوٹا کی دوبارہ گنتی خود کرائے۔ اگر میں بھاری اکثریت سے نہ جیتا تو سیاست چھوڑ دوں گا۔ جب تک دوبارہ گنتی نہیں ہوتی اور مینڈیٹ واپس نہیں ہوتا احتجاج جاری رکھیں گے اور کسی صورت اپنے اصولی موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔
تو یہ صورتحال ہے آزاد کشمیر کے 4 حلقوں کی. اب دیکھتے ہیں کہ LA-17 اور LA-15 میں یا دوبارہ ریکاؤنٹنگ یا ری پولنگ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیکن یہ 2 سیٹیں جو پیپلز پارٹی کو ملی ہیں فی الحال مشکوک ہیں. اور شرقی باغ کی جو سیٹ ہے اس میں 3200 سے زائد کی لیڈ میر اکبر جیت چکے ہیں. وہاں اگر ری پولنگ یا ری کاؤنٹنگ بھی ہو جاتی ہے تو انہیں فرق نہیں پڑتا.